جناب جان رانجی صاحب اشارے دور دراز کے مہمان تشریف جنان جان رانجی صاحب جان محمد اجمل صاحب اوزی سارے مہمان جان مخدار امال صاحب عبادتر خالی سے اسلام طالبان کو بلالا عبد طالبان کرین عبادتر جاوہا محمد اجمل صاحب سلطان طالبان تکا مقصود طالبان کی جاتی بھی پڑے گا اور پہلوان لال کی بھی پڑے گا اور بلال جناب سارے اکاڑے کی مہمان آئے جناب ملک امن لال صاحب اور جناب میاں حاجی سلیم بکی صاحب راہ محمد رمضان صاحب محمد طارق لودھی صاحب اور ملک مرتضیٰ صاحب اور جناب سارے سابقہ ان کے خان حاجی نذیر خان بلوچ صاحب انہوں نے تعاون فرمایا اور جناب پیر اکرم صاحب بند بیاد مشکور انہوں نے بڑا تعاون اور بڑا محبت انشاءاللہ ملا سے کشن بادری سے بل کر سو ابا اجمل سلطان اگلا جمعہ جو ہوتا اگلا جمعہ پچھلے ٹائم ہفتہ پہلے ٹائم ابا اجمل سلطان جنہوں کا شاہد طالبان پچار عطا طالبان حریم آباد والا اکبر کمار پپو بھٹی یہ جو چیز ہے اور سونا جمعہ نے ہوتا اللہ اللہ سلطان وہ بھولا سکے سکے تاری تمہارے کا تاری تمہارے کا تاری تمہارے کا وہ بھولا بہت خوب استاد من اگر بار بھاری ہیں تو ہی نندہ حق نہیں کھاونا بہت خوب یا بھائیہ یا بھائیہ جنا یا مالوں میں خوش میں کہ یہ ساری تو مارے اور مالوں میں خوش میں کہ یہ بہت خوب بہت خوب اگر نبرا برکار ہے وہ حضید آپ ہے اے جی کچھ کون بکھا لے سکتے سکتے بولے رہے بولتے ہی بولتا کر گا بولتا کر گا یام عبد تحلوان کرن پڑے گیا عثمان تحلوان کے بولا سب کے بلا پہ جائے پڑے گا شہد آئی شہد آئی جان بہت خوب سب کے بڑی حیاتی
استقبال فرد مرکز کوچی ملل میتے ہوئے بارے میں نادی تاریخ ہمارے ساتھ ہے لڑکے بنا بہت خوب سب کو سب کو لا بھیا بہت خوب موڈے دا موڈے دا خیال کرو صحبا واہ بھائی واہ آج یہ تو اس وقت پہلوان برانا اسر فوجی صاحب کو چھوڑ مانکھو پانی تو مارے جا پانی تو مارے جا مانکھو پانی تو مار پانی تو مار نا وکلیا نا سیدے کامی وکلیا ویٹھے مالے ویٹھے مالے سیدے سیدے اللہ سے یہاں بھاگی میں نہیں تھا भाग के वाला भाग बने वन मन से बकाने हाँ हाँ आप कद बंदे दरकार कर आपको सिद्धजी ना बहुत बहुत बढ़िया ना तेरे काम ही रखे जितने माला तेरे भगवान के काम ही रखे हाँ हाँ मन का खुदा जगरी है जगरी का माला बना दी सारी तमारे का हाँ हाँ اے ہی آپ کی نئی صاحب کی طاعت بندہ مل کر نکیر کھڑے نہ پیا ہو ہاں سکھے سکھے جیوے جیوے بیدان کامل سوکے پرمیتی کھاما ودی آئی کھی ہاں اے بندے گالی دا گرانے نا پہلوانی بڑی آئی کھی ہے اے اوکری پچھو جنا پیتے پہلوانے ہاں اے بندے گالی کار کنے نا بھئی کیا ہے تو پتہ ہوئے لگ دے جرا پہ لگا پیا ہوئے اللہ واسطے کہیں بھی حجنہ کی بھی کرو پہلوان بڑے سوڑ ہے سب کے سب کے اللہ ہر دکھا ہر دا بھلا شابہ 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 جوان ندیر پہلوان کلے جرا رام شنال دے کلے کوئی گال نہیں جی